बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ईशल इस्लामिक वज़ाइफ एंड बयान्स। 11 22 11 अक्सर लोग इसे रूहानी या अद्दी के तौर पर रूहानियत के तौर पर देखते हैं। इस अदद को इस्लामी नुक्ता नज़र से अगर हम इस अदद को समझने की कोशिश करें तो इसमें कई रूहानी रमूज़ व असरार पोशीदा है। आइए इसे मरहला वार समझते हैं, जो कि बहुत सारी वीडियोस में आपने ये अदद देखे होंगे, मगर इसकी तरतीब आज हम आपको बताते हैं। 1 अदद की तरतीब में तौहीद का पैगाम। 11 में इब्तदा और इख्तिताम दोनों पर 11 से होती है। अदद 1 हमेशा तौहीद इलाही की अलामत है, यानी अल्लाह एक है, इसका कोई शरीक नहीं। ये आगाज़ और इंजाम है। एक का आना इस बात की तरफ इशारा है कि हर इब्तदा और हर इंजाम अल्लाह से है। नंबर 2 दरमियान के में आता है 22 यानी कि 22 की रूहानी अलामत। अदद 2 जुफ्त यानी जोड़ की अलामत है। ये बंदा और रब, दुआ और कबूलियत, मोहब्बत और रहमत, दुनिया और आखिरत दोनों जहतों के दरमियान तवाज़न की अलामत है। दोनों जगहों के दरमियान तवाज़न की अलामत है, यानी 22 दरअसल अल्लाह और बंदे के दरमियान तल्लुक़ को ज़ाहिर करता है। पूरे अदद का रूहानी मफ़हूम। अगर हम 11 22 11 को रूहानी पैगाम में डालें तो मतलब बनता है अल्लाह एक के सिवा कोई नहीं। बंदे 2 नंबर का बंदे का रब से तल्लुक़ और आखिर में फिर नंबर 1 अल्लाह की तरफ वापसी, यानी कि अल्लाह से आगाज़, अल्लाह पर इंजाम। यानी ये अदद एक दायरा तौहीद बनाता है। आगाज़ अल्लाह से, बंदगी के ज़रिए कर्ब और इंजाम फिर अल्लाह के हज़ूर। अमली वजीफ़ा ज़िक्र के तौर पर इस्तेमाल। अगर कोई शख्स 11 22 11 को बतौर रूहानी रमज़, ज़िक्र या नीयत के तौर पर इस्तेमाल करे तो ये नीयत की तौहीद और इखलास को मजबूत बनाता है। मसलन जब भी दुआ करें दिल में नीयत रखें, मेरी इब्तिदा अल्लाह से, मेरा तल्लुक़ अल्लाह से, मेरा इंजाम अल्लाह पर। 11 22 11 दिल में तसव्वुर करें। ये ज़िक्र दिल को सुकून, यकीन और तवज्जो देता है। रूहानी फ़ायदा। असरार के मुताबिक दिल में तौहीद का नूर पैदा होता है, दुआओं में इखलास आता है, ज़िंदगी में सुकून और तवाज़न आता है, मुश्किलात में अल्लाह पर यकीन जो है हमारा मजबूत होता है। तो मोहतरम नाज़रीन, वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा, क्योंकि हम आपको इसका वजीफ़ा भी बताएंगे। ये अदद है 11 22 11 पर मुबनी एक रूहानी इस्लामी वजीफ़ा, जिसमें तौहीद, तल्लुक़, यकीन और वापसी अल्लाह के तमाम राज पोशीदा है। वजीफ़ा 11 22 11 अल्लाह से आगाज़, अल्लाह पर अंजाम। दिल में नियत करें, या अल्लाह मेरा आगाज़ भी तू है, मेरा सहारा भी तू है, मेरा इंजाम भी तू है। मैं सिर्फ तुझसे मांगता हूँ, तुझ पर यकीन रखता हूँ और तुझ ही की तरफ रजू करता हूँ। इसके फ़ायदे बहुत हैं रूहानी। दिल से मायूसी, बेचैनी, खौफ ख़त्म होता है, अल्लाह पर यकीन कामल होता है, दुआ की कबूलियत में रूहानी रुकावटें दूर होती हैं, रूहानी सुकून, रोशनी और यकीन बढ़ता है। खुलासा भी करते हैं राज़े अदद। 11 22 11 11 दरूद अल्लाह की रहमत। 22 आयत अल्लाह पर तवक्कल। 11 दरूद अल्लाह पर इंजाम।
یعنی یہ پورا وظیفہ ایک روحانی دائرہ بناتا ہے، اللہ سے ابتدا، یقین کے ذریعے سفر اور پھر اللہ پر اختتام۔ تو محترم ناظرین، وظیفہ ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو جیسا کہ آپ کو بتایا، آج ہم ایک بہت خاص اور پرسرار عدد 11-22-11 کا روحانی راز جانیں گے۔ یہ کوئی عام عدد نہیں، بلکہ ایک ایسا ذکری راز ہے جو دل کو اللہ سے جوڑ دیتا ہے، مایوسی کو یقین میں بدل دیتا ہے اور دل کے اندر روشنی اور سکون اور اعتماد پیدا کرتا ہے۔ روحانی مفہوم ہے، عدد 1 ہمیشہ توحید الہی کی علامت ہے، یعنی اللہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ اور 2 علامت ہے بندے اور رب کے تعلق کی۔ تو 11-22-11 دراصل ایک پیغام ہے، اللہ سے آغاز بندگی کے ذریعے تعلق اور آخر میں اللہ پر انجام، یعنی جو بھی کرو اللہ سے جڑ کر کرو۔ وظیفہ ہے، سب سے پہلے آپ نے درود شریف پڑھنا ہے 11 مرتبہ، وہ بھی پڑھنا ہے درود ابراہیمی، جو کہ سب سے بہتر ہے۔ اگر میرے کسی بہن بھائی کو نماز والا درود ابراہیمی نہیں آتا تو وہ کوئی آسان سا درود پاک پڑھ لے، تو وہ جو ہے اس کو جو آتا ہے وہ پڑھ لے، وہ اس کے لیے آسانی ہوگی۔ پھر جو آیت آپ کو آخر میں بتائیں گے ویڈیو میں، وہ آپ نے 22 مرتبہ پڑھنی ہے۔ آخر میں پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ نیت جو کرنی ہے، دل میں نیت کریں، یا اللہ میرا آغاز بھی تو ہے، میرا سہارا بھی تو ہے، میرا انجام بھی تیری رضا پر ہے۔ مگر اس میں آپ کو بتا دیں کہ تلاوت کا جو وقت ہے وہ کون سا ہے، وظیفہ آپ کو آخر میں بتائیں گے۔ پہلے آپ اس کے وظیفے کا وقت جو ہے وہ جو ہے سن لیں۔ یہ وظیفہ فجر کے بعد یا رات سونے سے پہلے پڑھنا بہت مؤثر ہے۔ صرف 7 دن یا 11 دن یہ عمل کریں، انشاءاللہ دل کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا، یقین پختہ ہوگا اور دعائیں قبول ہوں گی۔ 11-22-11 ہمیں یہ سکھاتا ہے، جو اللہ سے جڑ جاتا ہے وہ کبھی اکیلا نہیں رہتا۔ تو آج ہم آپ نے جیسا کہ سن لیا، آپ کو دوبارہ بتاتے ہیں کہ یہ وظیفہ فجر کے بعد یا رات کو سونے سے پہلے پڑھنا ہے، جو کہ بہت مؤثر ہے۔ صرف 7 دن یا 11 دن یہ آپ نے عمل کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کا دل کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا، یقین پختہ ہوگا، مشکلات آسان ہوگی اور دعائیں قبول ہونے لگیں گی۔ تو وظیفہ یہ ہے۔ تو محترم ناظرین، وظیفہ ہے، آپ نے سورۃ توبہ کی آیت نمبر 129، جیسا کہ آپ کو بتایا گیا تھا کہ 11 مرتبہ اول میں اور 11 مرتبہ آخر میں آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور جس کو درود ابراہیمی نہیں آتا وہ کوئی چھوٹا سا درود پاک بھی پڑھ لے، اور آپ نے 22 مرتبہ یہ آیت سورۃ توبہ کی پڑھنی ہے، اور مکمل یقین کے ساتھ آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ آخر میں کہتے ہیں آپ کے لیے دعا ہے لازمی، اگر آپ کو یہ روحانی راز پسند آیا ہو تو اسے ضرور دوسروں تک پہنچائیں، تاکہ دلوں میں اللہ کا یقین بیدار ہو۔ اللہ ہم سب کے دلوں میں توحید، یقین اور سکون بھرتے، کیونکہ ہمارے ارد گرد جنہیں ہم لوگ جانتے ہیں، ہمارے بہت بہن بھائی ایسے ہیں جو اپنے دل کی باتیں آپ سے شیئر کرتے ہیں، مگر انہیں پتہ نہیں ہوتا کہ ہم لوگ کیا کریں۔ تو آپ ان کو یہ وظیفہ لازمی بتائیں، انشاءاللہ تعالیٰ عز و جل اللہ ان کو بھی سکون دے گا، اور دیکھیے گا جیسے ہی آپ ان کو بھی یہ وظیفہ بتائیں گے تو اللہ ان کی مشکلات بھی آسان کرے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔
ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، مجھے دیجیے اجازت، اپنا رکھیے گا خیال، اللہ حافظ۔